ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أحسر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا وتأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إن نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون، واتبعت ملة آباء إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله، أمر أن لا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن، أما أحدكما فيسقي ربه خمرا، وأما الآخر فيسلب فتأكل الطير من رأسه، قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اسكني عند ربك، فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. کہ ساتھ دو دوران بھی قید خانے میں داخل ہوئے، اور ان میں سے ایک نے کہا، بے شک میں نے اپنے آپ کو خواب میں دیکھا ہے کہ میں انگور سے شراب نچوڑ رہا ہوں، دوسرے نے کہا، بے شک میں نے بھی اپنے آپ کو خواب میں دیکھا ہے کہ میں اپنے سر پر روٹیاں اٹھائے ہوئے ہوں، اس میں سے پرندے کھا رہے ہیں، ہمیں اس کی تعبیر بتائیں، بے شک ہم آپ کو نیک لوگوں میں سے دیکھ رہے ہیں. یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ جو کھانا تمہیں دیا جاتا ہے وہ آنے نہ پائے گا، کہ میں تم دونوں کو تمہارے پاس کے آنے سے پہلے اس کی تعبیر بتا دوں گا، یہ تعبیر ان علوم میں سے جو میرے رب نے مجھے سکھائی ہیں، بے شک میں نے اس قوم کا طریقہ شروع ہی سے چھوڑ رکھا ہے جو اللہ پہ ایمان نہیں لاتے اور وہ آخرت کے ابھی انکار کرنے والے ہیں، اور میں نے تو اپنے باپ دادا کے طریقے کی پیروی کی ہے، یعنی ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کی، ہمیں کوئی حق نہیں کہ ہم کسی چیز کو بھی اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرائیں، یہ توحید ہم پر اللہ کے فضل میں سے ہیں اور لوگوں پر، لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے. اے میرے قید خانے کے دونوں ساتھیوں، کیا الگ الگ بہت سے معبود بہتر ہیں یا ایک اللہ جو سب پر غالب ہے؟ تم اللہ کے ساتھ کسی کی عبادت نہیں کرتے مگر چند ناموں کے جو اپنے پاس رکھ لی ہیں، خود تم نے اور تمہارے باپ دادا نے، اللہ اور ان کی کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی، حکم کا اختیار صرف اللہ کو ہے، اسی نے حکم فرمایا ہے کہ تم اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، یہی سیدھا دین ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. اے میرے قید خانے کے دونوں ساتھیوں، تم میں سے ایک تو اپنے مالک کو شراب پلایا کرے گا، اور رہا دوسرے کو وہ پھانسی دیا جائے گا، پھر پرندے ان کے سر سے نوچ کر کھائیں گے، یہ فیصلہ کر دیا گیا جس کے بارے میں تم پوچھتے ہو. یوسف علیہ السلام نے کہا، جسے ان دونوں میں سے رہائی پانے والا سمجھا، اس سے فرمایا کہ اپنے آقا کے پاس میرا ذکر کر دینا، مگر شیطان نے اسے اپنے مالک سے ذکر کرنا بلا دیا. بس یوسف کئی سال تک یوسف علیہ السلام قید خانے میں رہے. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ.